الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. عن سعيد بن سمعان قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يتعوذ من إمارة الصبيان والسفهاء، فقال سعيد بن سمعان: فأخبرني ابن حسنه الجهني أنه قال لأبي هريرة رضي الله عنه: ما آية ذلك؟ قال: أن تقطع الأرحام ويطاع المغفي ويعصى المرشد. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، ہم لوگ الادب المفرد کے اندر باب نمبر 32 یعنی قطع رحمی کرنے والے کا گناہ کیا ہے، اس تعلق سے ہم لوگ سماعت کر رہے ہیں. اسی باب سے متعلق دو حدیث ہیں ہم لوگوں نے سنی، حدیث نمبر 64 اور 65. آج کی حدیث ہے حدیث نمبر 66. اس میں سمعان، سعید ابن سمعان یہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دو چیزوں سے پناہ مانگتے ہوئے، یعنی بچوں اور اسی طرح بیوقوفوں کی عمارت یعنی ان کی حکومت سے پناہ مانگتے ہوئے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنا. اس کے بعد یہی کہتے ہیں سعید ابن سمعان کہ مجھے ابن حسنہ الجہنی انہوں نے خبر دی کہ میں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ یہ بچوں والی حکومت اور بیوقوفوں والی حکومت کیا ہوتی ہے، یعنی کن لوگوں کی ہوتی ہے، کیا نشانیاں ہیں کہ ایک آدمی کے اندر جس سے ہم لوگ پہچان سکیں گے یہ بچوں والی حکومت کر رہا ہے، یہ بیوقوفوں والی حکومت کر رہا ہے. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے یعنی ابن حسنہ جہنی سے بتایا کہ رشتہ داری کو توڑنا یعنی قطع رحمی کرنا یہ پہلی علامت ہے کہ انسان جو ہے بیوقوفوں والے اور بچوں والی حرکتیں کر رہا ہے، بچوں والے کام کر رہا ہے، بچوں والی حکومت کر رہا ہے. اور دوسری، گمراہ اشخاص کی اطاعت کی جائے. اور تیسری بات انہوں نے بتایا کہ ہدایت یافتہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کی نافرمانی کی جائے. یہ تین ایسی علامتیں ہیں جس کے ذریعے سے اگر کوئی انسان کے اندر، کسی انسان کے اندر، کسی حاکم کے اندر یہ تین چیزیں پائی جاتی ہیں تو کہا کہ یہ تینوں بیوقوفوں کی علامت ہے اور بچوں والی حکومت کی علامت ہے. تو اللہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے پناہ مانگا کرتے تھے. بالکل یہ ادب المفرد کی صحیح روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اسی روایت کو صحیح قرار دیا ہے. تو اس سے ہمیں بات پتہ چلتی ہے کہ قطع رحمی کرنا یہ بڑا گناہ ہے، بڑا گناہ ہے. بلکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، جو انسان رشتوں کو کاٹتا ہے اور وہ انسان حاکم بننے کے لائق نہیں ہے، وہ انسان کسی چیز کا امیر بننے کا لائق نہیں، کسی چیز کا ذمہ دار بننے کا لائق نہیں ہے. جو انسان پھر بھی ذمہ دار بنے اور رشتوں کو کاٹتا بھی ہو، تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ بیوقوفوں والی حکومت ہے، بیوقوفوں والی عمارت ہے یہ. تو حاضرین، ہم لوگ اللہ رب العالمین سے ہم بھی پناہ مانگیں گے رشتہ داریوں کو کاٹنے سے. اللہ رب العالمین ہم سب کو رشتہ داریوں کو توڑنے سے بچائے رکھے. اللہ رب العالمین ہمیں رشتوں کو جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.